ماشاءاللہ بازار لے لینا اچھا دکاندار ہے لیکن ساڈے بازار چ آ گئے میں غلطی کی سارے بازار نام لائے تو صاحب ایسا نام میں نے نہ ڈا میرا دیکھ پر لاگ میں صدیق دے ہاں تو جی میں گسا ہن پچھا لے نا سوٹ چیک کروا نا کھول دے ہاں دے دے او گاس رانا اے او گاس رانا جی 15000 خرچہ کر رہے ہیں اکائی بھائی کو سوٹ چاہیے ہے بھائی جان کو یا بہن کو یہ سستا سوٹ ہے 950 میں سیل ہے ہمارے پاس ایسا ہے تم کوئی نہیں تھا 950 یہ اس کا دوپٹہ ہے بہت ہی پیارا سوٹ ہے ٹروزر بھی ساتھ ہے 950 میں یہ ہے شرارہ 2500 میں ایسا آئٹم جو شہر سے بہت ہی پیارا ہے یہ اس کی ٹروزر ہے بہت ہی پیاری ہے اور یہ ٹروزر کے ساتھ اس بھائی کا جس کی لوگ ہیں اس بھائی سے رابطہ کر رہے ہیں اوکے اللہ ہاں ہاں داس یہ جوتی ہے لے لو کی تو بہت ہی پیاری ہے 130 میں یہ سب لیڈیز ہیں اور آپ آگے ہیں یہ ہے مردانہ اس مردانے کی بھی سیل ہے 120 میں یہ ہے بچوں والی 80 روپے میں کوئی نہیں دے گا 80 میں کوئی نہیں دے گا 80 میں یہ دیکھو 60 روپے کی ہول سیل ریٹ 60 کی اب یہ ماحول چیک کرو بھائی جان سب ادھر ماحول چیک کرو یہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری گاڑی ہے یہ شادی کا پروگرام ہے نور شاہ گیلانی میں وہ دولہے کی کار ہے وہ بھی دولہے کی کار ہے اور دولہے کا باپ بھی جا رہا ہے تو آپ کو میں ویزٹ کراتا ہوں بہت ہی ماشاءاللہ منظر ہے تو اس بھائی کو لائک اور فالو لازمی کرنا ہے ہماری ویڈیو کو بھی لائک کرنا ہے اوکے اللہ حافظ ٹھیک ہے بڑا
ਚਲੋ ਕੱਢ ਯਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਫੇਰ ਚੱਲ ਕੱਟ ਕਰੇ ਉਮਰ ਦਰਾਜ ਉਮਰ ਦਰਾਜ ਕਿਰਾਇਆ ਲਿਆ ਗੱਡੀ ਚੋਣ ਚ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿੱਥੋਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆ